پاک کا جب وہ رسول پاک کا جب وہ گھرانہ یاد آتا ہے، رسول پاک کا جب وہ رسول پاک کا جب وہ گھرانہ یاد آتا ہے، گھرانہ یاد آتا ہے، رسول پاک کا جب وہ گھرانہ یاد آتا ہے، گھرانہ یاد آتا ہے، رسول پاک کا رسول پاک کا جب وہ گھرانہ یاد آتا ہے، گھرانہ یاد آتا ہے، گھرانہ یاد آتا ہے، شہید کربلا کا سر، شہید کربلا کا سر کٹانا یاد آتا ہے، شہید شہید کربلا، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان کربلا کا سر کٹانا یاد آتا ہے، شہید کربلا کا سر۔ اور دوستو یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں اور سرکار امام حسین کی کرامت آپ تمامی ملاحظہ کریں اور اپنے اپنے نیکیوں میں اضافہ کریں۔ علماء اکرام کے قدموں کا بوسہ لیتے ہوئے میں شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، محبتوں کے ساتھ بول دیں سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں یا حسین یا حسین۔ شعر ملاحظہ فرمائے کہ حسین پاک کی زندہ حسین پاک کی زندہ حسین پاک کی زندہ کرامت دیکھئے لوگو، حسین پاک کی زندہ حسین پاک کی زندہ کرامت دیکھئے لوگو، حسین پاک کی زندہ حسین پاک کی زندہ کرامت دیکھئے لوگو، حسین پاک کی زندہ کرامت دیکھئے لوگو، کرامت دیکھئے لوگو، حسین پاک کی حسین پاک کی زندہ کرامت دیکھئے لوگو، کرامت دیکھئے لوگو، کرامت دیکھئے لوگو، کہ ان کا نیز پہ قرآن، کہ ان کا نیز پہ قرآن سنانا یاد آتا ہے، کہ ان کا نیز پہ قرآن سنانا یاد آتا ہے، کہ ان کا نیز پہ قرآن سنانا یاد آتا ہے، شہید کربلا کا سر۔ اور شعر آخر ملاحظہ فرمائے اور ایک شعر ننھے علی اصغر کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، مجھے امید ہے کہ جو بھی ان کا چاہنے والا ہوگا یہ شعر سن کر خاموش نہیں رہے گا، محبتوں کے ساتھ بول دے یا حسین یا حسین یا حسین۔ شعر دیکھیں آپ تمامی حضرات کہ یزیدی فوج کو حیران، یزیدی فوج کو حیران کیا تھا جس تبسم نے، یزیدی فوج کو حیران، یزیدی فوج کو حیران کیا تھا جس تبسم نے، یزیدی فوج کو حیران۔ محبتوں کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، کہ یزیدی فوج کو حیران کیا تھا جس تبسم نے، جس تبسم نے، یزیدی فوج کو
مجھے اصغر تیرا وہ مسکرانا یاد آتا ہے مجھے اصغر تیرا ذکر شہدائے کربلا فیضان شہدائے کربلا نعرہ تکبیر رسول پاک کا جب گھرانا یاد آتا ہے گھرانا یاد آتا ہے شہید کربلا کا سر کٹانا یاد آتا ہے شہید کربلا کا سر کٹانا یاد آتا ہے رسول پاک کا جب وہ